शर्म से डूब मरना चाहिए पाकिस्तानी हुक्मरानों को, पाकिस्तानी जर्नैलों को, पाकिस्तान के सब बड़ों को, कि आज जो आपके लोग के कदमों में अरब गिर रहे हैं तो वो सिर्फ इस्लाम की वजह से गिर रहे हैं। ठीक है ना? अगर आप भी उन्हीं की तरह हर उस आलमी दीन को, हर उस जमात को जो इस्लाम का नाम लेती है, आप उसको दबाने की कोशिश करेंगे, उसको खत्म करने की कोशिश करेंगे, तो फिर आप किसके कदमों में जाके गिरेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि यकीनन आप सोशल मीडिया में देख रहे होंगे कि जो तहरीक लबैक का लॉन्ग मार्च आ रहा है, तो रात को जब वो यादगार पे रुकने का यानी कि उसने फैसला किया था, फिर उधर भी गोली चली, फिर आगे जाके भी गोली चली, फिर शदर्रा में बहुत ज़्यादा यानी कि उनके ऊपर गोली चलाई गई, काफ़ी कारकुनों की शहीद होने की भी खबरें हैं। ये तो तकरीबन आप लोग यानी कि सोशल मीडिया के ज़रिए आपको मालूम पड़ रहा है, लेकिन मैं आप लोगों के सामने कुछ और हक़ाइक़ रखने जाता हूँ और आगे होगा क्या, जो कारकुनों में मायूसी फैलाई जा रही है उसके बारे में भी बात करनी है। कि एक तो अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब की फैमिली को गिरफ्तार कर लिया गया है, ये कन्फर्म खबर है। दूसरा ये भी खबरें आ रही हैं कि मस्जिद रहमत लिल आलमीन में बहुत भारी तादाद में असला रख के मीडिया को बुला के एक प्रोग्राम बनाया, एक प्रोपेगेंडा बनाया जा रहा है कि यार ये लोग दहशतगर्द हैं, इनका असला है। लेकिन ये कोई इतनी बड़ी खबर नहीं है कि पहले वाली हुकूमतों ने भी ये सब काम किए हैं, उनके ऊपर पर्चे दिए हुए हैं, दहशतगर्द कहा गया है, राक एजेंट कहा गया है, ये सब कुछ पहले भी होता रहा है। आगे क्या होगा, या कारकुनों में मायूसी जो फैलाई जा रही है वो क्या होगी, या कुछ लोग ये कह रहे हैं कि वो अभी भी इसको सियासी रंग देने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत बड़ी तादाद यानी कि मुखालफिन की, खासकर पीटीआई की है जो सपोर्ट कर रही है इसको, लेकिन अभी उसमें शरपसंद लोग हैं कि जो इसको सिर्फ सियासत समझ रहे हैं कि अगर तहरीक लबैक वापस आती है तो ये जो नारा है ये उनके ऊपर फिट हो जाएगा कि नाचने वालियों के बच्चे हैं जो हकीकी आज़ादी की जंगें नहीं लड़ सकते। नाज़रीन, मैं आप लोगों के सामने थोड़ा सा आपका वक्त लूँगा और आपको डिटेल बताऊँगा। सबसे पहली बात तो ये है कि कोई समझे या ना समझे, कोई क्या समझता है कि ये चाबी वाले हैं या ये नून लीग की बी टीम है या कोई क्या भी समझे, उससे हमें फ़र्क नहीं पड़ता है। तहरीक लबैक वाले हकीकी मायनों में ये इस्लाम के लिए लड़ रहे हैं। इनका जो मकसद है ना वो इस्लाम है, और इस्लाम की कभी हार नहीं होती। वक्ती तौर पर उनको दबाया जाता है। इमरान खान के दौर में क्या नहीं हुआ, इनके ऊपर पाबंदी लगी, सोशल मीडिया के ऊपर पाबंदी अभी भी है, 50,000 उलमा कराम को जेल में डाला गया। इमरान खान के दौर में 150 के 200 के लगभग कारकुनों को शहीद किया गया, पता नहीं कितनों को जख्मी किया गया। ऐसे हुआ गया था कि भाई तहरीक लबैक खत्म हो गई, लेकिन तहरीक लबैक अल्लाह का शुक्र है कि दोबारा आ गई है। अब इसमें भी जो हो रहा है तो वो क्या समझ रहे हैं कि तहरीक लबैक खत्म हो जाएगी, तहरीक लबैक को वो खत्म कर देंगे। तहरीक लबैक खत्म ना हुई है और ना इंशाल्लाह आगे होगी, क्योंकि तहरीक लबैक किसी शख्सियत के पीछे नहीं चल रही है, ये इस्लाम के नाम पे चल रही है। अगर आप इस्लाम की तारीख देखें तो तारीख ही बताती है कि इस्लाम की कभी हार नहीं होती है, इस्लाम की हमेशा जीत ही होती है। दूसरे नंबर पे हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब की जब फैमिली को गिरफ्तार किया गया तो यकीनन दुख की बात है कि इस मुल्क की जो बर्बरियत है, ये जो जुल्म कर रही है, इसमें कोई शक भी नहीं है कि औरतों को चादर और चार दीवारी को पामाल नहीं करना चाहिए, इसमें तो कोई शक, कोई दो राय भी नहीं है। लेकिन ये जो चीज़ आपने जहन में बैठा लें कि जो फैमिली गिरफ्तार हुई है ना, वो मेरी फैमिली गिरफ्तार नहीं हुई, वो आम कारकुन की फैमिली, बोजदिल कारकुनों की। बोजदिल का लफ्ज़ मैं नहीं इस्तेमाल कर सकता हूँ कि अल्लाह की ज़ात हर आदमी को अलग अलग ताकत और ज़रूरत देता है। हमारे जैसे जो कमज़ोर लोग हैं उनकी फैमिली नहीं है कि जिनकी फैमिली को मालूम ही नहीं है कि हमारे बेटे क्या कर रहे हैं, वो किस तरीके से उनका तल्लक है, किसको वो सपोर्ट कर रहे हैं। वो अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब की बीवी है, वो अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब की बीवी है और उसकी साद हुसैन रिजवी साहब की वालदा है। उनको अच्छी तरह मालूम है कि हमारे ऊपर पहले कितना मुश्किल वक्त आया और आगे कितना मुश्किल वक्त आ सकता है। और यकीनन आप लोग इस चीज़ के साथ इत्तफाक करेंगे कि हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब ने जब रिश्ता किया होगा, शादी की होगी, तो सबसे पहले बात ही उसने अपनी वाइफ के साथ यही की होगी कि आपको मेरे साथ चलने से मालूम नहीं कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। तो ये बात तो नहीं है, वो बहादुर बाप की बेटियां हैं, बहादुर नौजवानों की बीवी हैं, वो इंशाल्लाह अल्लाह का शुक्र है उनको कुछ नहीं होगा। उनको मालूम है कि हमने किस मुश्किल से गुजरना है।
اب دوسرے نمبر پہ ابھی جو لیٹسٹ خبر ہے وہ ہے کہ سب سے زیادہ جو گولی چلائی گئی، جہاں کارکن تتر بتر ہو گئے، زہر ہے۔ ناظرین، اگر آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور کی جنگیں دیکھ لیں، خاص کر جنگ حنین کے ویلے میں، تو کتنے بڑے صحابہ کرام کی تعداد تھی، سب تتر بتر ہو گئے تھے، قدم لڑکھڑا گئے تھے ایز اے انسانیت، یعنی کہ کوئی وہ تو ہے نہیں، تو پھر چند ایک صحابہ کرام اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے، پھر سب کو اکٹھا کر لیا۔ تو ابھی یہ جو کوئی رانا ٹاؤن ہے، کہاں وہاں پہنچ گیا ہے، یہ جلوس پہنچ گیا ہے، وہ جو شیلنگ کی گئی، گولی اسٹریٹ گولی کی ماری گئی، جس میں ابھی تک جو باتیں سامنے آ رہی ہیں، جو بات یعنی کہ تقریباً کنفرم ہے کہ ٹوٹل تحریک لبیک کے اس مسجد سے لے کر ابھی تک جو کارکن شہید ہوئے ہیں وہ لگ بھگ کوئی 18 یا 20 کے لگ بھگ ہیں، لیکن جو زخمی ہیں وہ بڑی تعداد میں ہیں، اور جو شدید زخمی ہیں وہ بھی بڑی تعداد میں ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پولیس، پاکستان کی حکومت، پنجاب پولیس، یہ حکومت کیا پروپیگنڈا کر رہی ہے کہ یہ دہشت گرد ہیں، ان کی مسجد میں اسلحہ ڈال کے ایک پروگرام بنا رہے ہیں، لیکن یہ ویڈیو بھی سامنے آ رہی ہیں کہ جو پولیس والے زخمی ہو رہے ہیں ان کی میڈیسن ہے، یا ان کو جو فرسٹ ایڈ ہے، وہ تحریک لبیک کے ڈاکٹر پہنچا رہے ہیں، تحریک لبیک کے کارکن ان کو آگے لے کے آ رہے ہیں، ان کی دیکھ بھال کر رہے ہیں پولیس والوں کی، اور وہی پولیس والے کیا کر رہے ہیں، وہاں اسلحہ ڈال کے ان کو کر رہے ہیں۔ مختصراً ناظرین میں آپ لوگوں کو بتا دوں، واضح الفاظ میں بتا رہا ہوں، جی میں کوئی آپ لوگوں کو مطمئن کرنے کے لیے نہیں کر رہا ہوں۔ جن لوگوں نے بھی تحریک لبیک کے ساتھ پنگا لیا ہے، تاریخ اٹھا کے دیکھ لو، سب سے زیادہ ان لوگوں نے کیا کیا کہ عمران خان کے دور میں کیا، اس سے پہلے نواز شریف کے دور میں بھی کیا، وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی تھے، ممنون حسین صدر تھا، وہ اس ٹائم کہاں ہے، گمنامی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ عمران خان اس ٹائم کہاں ہے، یعنی تتر بتر ہو گیا، اور ہمارا اندھا یقین ہے، اور اللہ کی ذات نے وقت سے پہلے تحریک لبیک کو دکھا دیا ہے کہ جن لوگوں نے آپ کے ساتھ ظلم کیا ہے ان کے ساتھ وہ کیا اثر کرتا ہے۔ تو اس حکومت کا بھی، جیسا کہ بابا جی فرماتے تھے نا کہ صدا بادشاہی میرے رب کی ہے، تو اس حکومت نے بھی نہیں رہنا ہے، اس نے بھی بہت جلدی رہنا ہے۔ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم علامہ بابا خادم حسین رضوی صاحب کا مزار کو شہید کر دیں گے، یہ باتیں بھی آ رہی ہیں کہ اس کے مزار کو مسمار کیا گیا ہے، لیکن یہ خبر ابھی تک میرے پاس کنفرم نہیں ہے، مسمار کیا جا رہا ہے، تو یہ کیا کریں گے؟ علامہ خادم حسین رضوی صاحب کے مزار کو مسمار کر کے یہ کیا حاصل کر لیں گے؟ ان کو یاد نہیں ہے؟ تاریخ کے اوپر نظر دورانی چاہیے کہ عرب کنٹریوں نے جنت البقیہ میں صحابہ اکرام کی جو مزارات تھے ان کو مسمار کر کے حکومت میں آئے، کن کو خوش کرنے کے لیے؟ برطانیہ کو خوش کرنے کے لیے۔ برطانیہ کے اشارے کے اوپر آج وہی برطانیہ، آج وہی یورپ ان کے اوپر حکمرانی کر رہے ہیں، ان کو دبکا رہے ہیں، ان کے اوپر حملہ کرتے ہیں، ان کو دھمکی دیتے ہیں، تو ان کو پاکستان یاد آ جاتا ہے کہ ہم پاکستان سے مدد لے لیں۔ پہلے MBS کو دھمکی ملی تھی ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے، جمال خشوگی کی وجہ سے، تو یہ عمران خان کے نیچے گھس گیا تھا کہ جی عمران خان میرا ساتھ دے گا۔ پھر جب وہ ڈر ختم ہو گیا، پھر اب جو قطر کے اوپر حملہ ہوا ہے، تو اب پھر ان کو پاکستان یاد آ گیا کہ پاکستان ہمارا دفاع کرے گا۔ شرم سے ڈوب مرنا چاہیے پاکستانی حکمرانوں کو، پاکستانی جرنیلوں کو، پاکستان کے سب بڑوں کو، کہ آج جو آپ کے قدموں میں عرب گر رہے ہیں تو وہ صرف اسلام کی وجہ سے گر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اگر آپ بھی انہی کی طرح ہر اس عالم دین کو، ہر اس جماعت کو جو اسلام کا نام لیتی ہے، آپ اس کو دبانے کی کوشش کریں گے، اس کو ختم کرنے کی کوشش کریں گے، تو پھر آپ کس کے قدموں میں جا کے گریں گے؟ جب یہی یہود و نصارہ آپ کے اوپر سیدھے ہوں گے، تو آپ کس سے جا کے مدد لیں گے؟ سعودیہ آپ کی مدد کرے گا دفاعی طور پہ؟ کون کرے گا؟ پوری دنیا میں اگر دفاعی سسٹم ہے تو وہ صرف پاکستان کے پاس ہے۔ تو ناظرین، یہ چیزیں بڑی تفصیل سے، یعنی کہ اگر جو آدمی تاریخ کے اوپر نظر رکھتا ہے تو یقین مانے کہ میرا دل مطمئن نہیں ہے، میں یعنی کہ جو حالات کو دیکھ کے جو میرا ناقص تجربہ ہے اس کے حساب سے، کہ یہ تحریک لبیک کا کچھ نہیں کر سکتے۔ ہاں، وقتی طور پر ظاہر ہے کمزور ہیں، کارکن ہیں، ان کو بھگا لیں گے، ان کو شہید کر لیں گے، چپ ہو جائیں گے، گرفتار ہو جائیں گے، کیا ہوگا پھر اس کے بعد؟ ایسے نہیں ہے، ظلم جب حد سے بڑھتا ہے نا تو وہ مٹ جاتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ خدا کی قسم ہے، وقتی طور پر دکھ ہوتا ہے، لیکن جب یہ ظلم ہوتا ہے تو دنیا دیکھتی ہے، پاکستان کا بچہ دیکھ رہا ہے، ٹھیک ہے نا، کہ تحریک لبیک والوں کا صرف جرم کیا ہے۔ جب بھی ان کے اوپر ظلم کیا گیا ہے تو کبھی گستاخوں کو سپورٹ کرنے کی وجہ سے ظلم کیا گیا ہے، کبھی گستاخوں کو بے دخل کرنے کی وجہ سے ظلم کیا گیا ہے، کبھی فلسطین کے حق میں ریلی نکالنے کے لیے ان کے اوپر گولی بہائی گئی ہے، اور کبھی بھی ایک بھی ایسا
کوئی دھرنا کوئی لانگ مارچ تحریک لبیک کا نہیں بتا سکتا ہے کہ انہوں نے اپنی ذات کے لیے کیا ہو۔ اس لیے علامہ خادم حسین رضوی صاحب اور علامہ سعد حسین رضوی صاحب نے واضح اعلان کیا ہوا ہے، واضح انہوں نے کہا ہے کہ یا اللہ اگر ہم اپنی ذات کے لیے نکلیں گے تو ہمیں برباد کر دینا۔ تو یہ جو وقتی طور پر اگر کوئی کسی کے اوپر طاقت کے ذریعے، طاقت ہے نا، حق و ریاست طاقتور ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا، کیا اس ٹائم تحریک لبیک ریاست سے ٹکرا رہی ہے؟ نہیں ٹکرا رہی ہے نا، گولیاں کھا رہے ہیں، زخمی ہو رہے ہیں، شہید ہو رہے ہیں اور آگے بڑھ رہے ہیں۔ اگر یہ طاقت کا استعمال کرتے تو جو پولیس والے یہ پکڑتے ہیں ان کو مار دیتے، ان کا علاج تو نہ کر دینا۔ تو یہ ٹکرا نہیں ہے، طاقت، ریاست تو طاقتور ہوتی ہے، ریاست کو سوچنا چاہیے اور سدا بادشاہی میرے رب کی نہیں ہوتی ہے۔ انشاءاللہ مایوس ہونے کی بات نہیں ہے، جو فتح ہے وہ تحریک لبیک کی نہیں اسلام کی ہوگی، اور کیونکہ تحریک لبیک اسلام کے لیے کر رہی ہے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے سمجھدار آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ